الرحمن الرحیم اسلام علیکم میں ہوں عبداللہ سمین موٹیویشنل سپیکر ینگسٹ کارپوریٹ ٹرینر اینڈ دی سی ای او اف ا ویب چینل پی این این ایچ ٹی ویلکم ٹو آر 2 منٹ موٹیویشن آج 2 منٹ موٹیویشن میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایسے پانچ ہارڈ سکلز کے بارے میں جو کہ 2019 میں آپ کو ایک بہت ہی ہائی لیول جاب کے لیے ریکوائرڈ ہے پچھلی 6 ویڈیوز میں نے پانچ سافٹ سکلز کے اوپر بنائی تھی جو کہ 2019 میں آپ کی جابس کے لیے ضروری ہیں تو یہ ہارڈ سکلز کے اوپر ہے اور یہ ریسرچ بہت ہی کامیاب ریسرچ جو کہ لنکڈ ان اور ورلڈ اکنامک فورم کی طرف سے ہوئی ہے جس کے بعد ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ اگر آپ ایک بہت ہی اچھے عہدے کی جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں بہت دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز کے اندر جیسے کہ فیس بک امیزون ٹویٹر لنکڈ ان اور ایپل جیسی کمپنیز کے اندر تو اس کے لیے یہ پانچ ہارڈ سکلز آپ کے اندر ہونا ضروری ہے ان پانچوں میں سے کوئی ایک بھی ہوتی ہے تو آپ کی جاب آ سکتی ہے لیکن جتنی اچھی آپ جاب چاہتے ہیں اس حساب سے آپ نے ان لائنوں کے اوپر ورک کرنا ہے سب سے پہلی ہے یو ایکس ڈیزائن یعنی کہ یوزر ایکسپیرینس ڈیزائن یوزر ایکسپیرینس ڈیزائن سے مراد یہ ہے کہ جو یوزر آپ کا پروڈکٹ یوز کر رہا ہے اس کے لیے وہ یوز کرنا آسان کر دو دین آتا ہے آپ کا پیپل مینجمنٹ یعنی کہ لوگوں کے ساتھ مینجمنٹ جو آپ کی کمپنی میں مینجمنٹ ہوتی ہے اس میں پھر آپ کو چانس ملتا ہے کہ آپ لوگوں کو مینج کرو اگر آپ کے اندر وہ اسکلز ہیں اس کے بعد تیسرے نمبر پر آتا ہے انالیٹیکل ریزننگ یعنی کہ انالیسس کرنا اور ریزنز کے ساتھ کرنا ریزنز کے بغیر نہیں پھر آتا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس سے آپ تھوڑا بہت آگاہ ہوں گے کیونکہ بچپن میں بھی ہمیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے آگاہ کیا جاتا ہے تو اس کے اوپر بھی ڈیٹیل ویڈیو انشاءاللہ بنے گی اور اس کے بعد ایٹ دا اینڈ آتا ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ یعنی کہ سارا ڈیٹا جو ہے اس کو کمپیوٹرائز کرنا ایک جگہ پر محفوظ کرنا یہ پانچ ہارڈ سکلز ہیں جن کے اوپر ڈیٹیل ویڈیو انشاءاللہ آ جائے گی اور یہ آپ کو دنیا کی تمام بڑی بڑی کمپنیز میں اچھے لیول پر اور اچھے عہدے پر جاب دلا سکتے ہیں 2019 کے اندر اب آپ کو بتاتا چلوں کہ فیس بک کا آفس لاہور میں بھی کھل رہا ہے تو ان کے اوپر جلدی سے ورک کر لیں تاکہ اگلے 5 سال میں آپ ایک اچھی جاب حاصل کر سکیں میرا کام آپ لوگوں کو کامیاب کرنا ہے اس کی اگلی 5 ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور اجازت دے عبداللہ سمین کو بہت شکریہ اللہ حافظ